السلام عليكم، میں ہوں مناز احمد، میرے ساتھ میری سسٹر مہرین احمد. السلام علیکم، میں ہوں مہرین احمد. اور آج ہم لوگ بازار گئے خوار ہوئے اور بہت ساری چیزیں لائے، وہ آپ لوگوں کو آپس میں شیئر کریں گے. میری سسٹر نے منگوایا تھا، ہاں لینے گئے تو دکھاتے ہیں کپس. یہ سستے والے کپس ہیں، میں بتا رہی ہوں آپ کو. اور یہ 250 کا ہے سیٹ ہے پورا، اور یہ 100 روپے میں 6 آئے ہیں. یہ چھوٹے والے کافی اچھی بات ہے، بچوں کے لیے صحیح ہے. جو گھر میں مہمان بچے آتے ہیں ان کے لیے صحیح، جو چاہیے یہ ان کے لیے صحیح ہے. 100 روپے میں 6 آئے ہیں، اور یہ 250 میں بھی 6 آئے. یہ بڑے کپ جو نارملی کھاتے رہتے ہیں، یہ پیٹیز ہے آلو والی، بہت مزے کا ہوتا ہے. لنچ ٹائم میں ملتا ہے، بچے کھاتے ہیں، کالج اسکول کے بچے. اور یہ بلیاں شور کر رہی ہیں. اور بازار سے ہم لوگ خور ہو کے آ گئے، اور بلیوں کے لیے ویسٹ لے کے آئے تھے، چھچڑ جسے کہتے ہیں. اور یہ بیٹھے ہیں گوشت کھا کے، سمبا صاحب. آپ لوگ ہمارا چینل لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا. سارے انسانوں کا، سارے جانوروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. جب تک لیے اللہ حافظ.